बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। एक और हंगामा खेज़ दिन मुल्क की सियासत में। जेल भरो तहरीक कल लाहौर में उसका पड़ाव था और आज पेशावर पहुंची है। कल जो गिरफ्तार हुए रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, कहा जा रहा है कि उन्हें हब्से बेजा में रखा गया है। वो कहाँ रखे गए हैं, किस जेल में हैं, क्या नंबर है उनका। एजाज़ चौधरी साहब जो फोकल पर्सन है जेल भरो तहरीक के, उन्होंने अपने एक ट्विटर पैगाम में वो फहरिस्त भी आवेज़ा की है, लेकिन फिर भी कई रहनुमाओं को लिबर्टी लेने के लिए उनको आज़ाद किया जाए दरख्वास्तें लाहौर हाई कोर्ट में जमा जो समात के लिए मुकर्रर हो चुकी हैं। तो अगर जेल भरने का मकसद ज़मानत लेना थी तो फिर ये तहरीक का मकसद क्या है, इस पर आज बात होगी। और पेशावर में आज कैसा रहा तहरीक इंसाफ का आज का जो ये तहरीक का दूसरा पड़ाव था। लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात का मामला है, जहाँ जनाब चीफ जस्टिस ने इसको नोटिस लिया कि इसकी कार्रवाई का आज पहला दिन था। 9 रुकनी बेंच था। 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने अहम एतराज़ात और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। जस्टिस जमाल मंदुखेर साहब ने तो बेंच की तश्कील पर बात की, जहाँ पे जस्टिस अतर अमनुल्लाह साहब ने कहा कि ये भी देखना होगा कि क्या असम्बलियाँ दुरुस्त तौर पर तहलील हुई या नहीं। तो 90 रोज़ में इंतखाब होता है या फिर असम्बली बहाल होती है, ये भी एक सवाल खड़ा हो रहा है। फिर आज की समात बड़ी अहम थी, बड़े अहम रिमार्क्स और इस्तफ़सार किया गया जज साहिबान की जानिब से। और फिर एक और बड़ा अहम मौजू जो पिछले 2-3 रोज़ की सियासी हंगामा राई की नज़र हो गया बलूचिस्तान में। शामी साहब जो सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान पर इल्ज़ाम आयद हो रहा है कि मरी कबीले की एक फ़ैमिली को उन्होंने अपनी निजी जेल खाने में रखा हुआ है और 3 गोलियों से छलनी लाशें बरामद हुई बारखान के कुएँ से। और उनके वरसा ने अभी तक मुसलसल धरना दे रखा है कोयटा में। सेनेटर मुश्ताक हैं इस मामले को ज़िंदा किए हुए, वो कोयटा में, उनसे भी हमारी बात होगी। आज सर आपने समात और इन मौज़ूआत के अलावा मोहतरमा आज तो इब्तदाई समात हुई है। हाँ जी। अब फरीक़ैन को नोटिस जारी होना था, अब नोटिस जारी हुआ तो फिर आगे बात चलेगी। लेकिन बुनियादी बात जो थी आज, अगरचे बेंच बनाना फाजिल चीफ जस्टिस साहब का इख्तियार है, वो जिस जज को चाहें बेंच में शामिल करें, जिसको ना चाहे ना करें। लेकिन ये सवाल उठ रहा है कि इतना एक अहम मुकदमा है, जब से 9 जज बैठे हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि 9 सीनियर तरीन जज जो है ना, वो इसको सुनते। जो पाकिस्तान बाहर ने एतराज़ किया है ना जी, उन्होंने भी यही सुजेशन के तौर पर एतराज़ का हिस्सा बनाया नुक्ता जो आप फरमा रहे हैं, है ना। मगर एतराज़ यानी ये सवाल उठाया जा सकता है, और मगर मजबूर नहीं कर सकते हम चीफ जस्टिस को, क्योंकि इख्तियार उनका है। लेकिन इख्तियार इस तरीके से इस्तेमाल होना चाहिए कि उसके असरात अच्छे मुरतब हों। देखिए, सीनियर तरीन जज जो हैं जस्टिस काजी फायज़ ईसा, अगर वो बेंच पे ना बैठे तो ये कि मुनासिब बात नहीं है। और एक ज़माने में तो ऐसा ही होता था क्या कि सीनियरिटी के एतबार से बेंच बनते थे। बाद में फिर जस्टिस सजाद अली शाह साहब आए, फिर हर मुकदमे के लिए सीनियरिटी पे बनते थे या अहम मुकदमा? जब भी कोई मुकदमा हो बेंच बनेगा तो सीनियरिटी की बुनियाद पे बनेगा। सही। इसमें पिक एंड चूज नहीं होती थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है ना, पूरी सुप्रीम कोर्ट, उसका तहक्कुम है ना, उसके किसी एक शख्स को किसी दूसरे शख्स पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं है। और जज होने के एतबार से चीफ जस्टिस भी वैसे ही जज हैं जैसे दूसरे जज हैं। उनका इंतज़ामी ओहदा है, यानी वो किसी जज को जो उनके साथ बैठा हुआ हो वो इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, किसी जज से मुकदमा डिस्कस नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। ये एक अदालत जो है, हर जज जो है एक यकसा वक़ार और एहतराम का मुस्तहिक है जब वो सुप्रीम कोर्ट का जज है। इसलिए ये जो अदालत जो है उसमें जो सीनियरिटी है उसके मुताबिक बेंच बनने चाहिए। अब इसको वायलेट किया जैसे सजाद अली शाह साहब, वहाँ से ये फिर उसके बाद इफ्तिखार चौधरी साहब ने, और फिर उसके बाद ये चलन जो है चल पड़ा। हाँ, तो मोहम्मद वार में देखने को मिला, साकिब निसार साहब के दौर में भी, साकिब निसार साहब के दौर में तो कमालात बहुत सारे देखने में आए। तो अब ये अनफॉर्चुनेट बात है, इसको दुरुस्त होना चाहिए। इसका अच्छा तासुर अदारे के तौर पर सुप्रीम कोर्ट पे नहीं पड़ता। और पाकिस्तान बार के खिलाफ वफाकी हुकूमत भी इस मामले में तहफ़्फ़ुज़ात नहीं, वफाकी हुकूमत, पहले एक बात तो सुन लेना, अगर आपको किसी जज के उस पर किसी बेंच में शमूलियत पर एतराज़ है तो आप अगर फरीक मुकदमा हैं तो आप अदालत में जाएंगे और वहाँ एतराज़ करेंगे, दरख्वास्त की सूरत में दरख्वास्त करेंगे, या अगर फरीक मुकदमे के हैं वहाँ एतराज़ करेंगे
کہ جناب فلاں جج صاحب جو ہیں وہ اس مقدمے میں سماعت نہ کریں، مجھے ان پر اعتماد نہیں ہے، یہ ان کو اس کے حق میں کوئی مواد فراہم کرنا ہوگا. اس کے بعد وہ جج صاحب جو ہیں وہ خود فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے بینچ میں رہنا ہے، انہوں نے بینچ میں رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے. ٹھیک. آپ دیکھیے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو مقدمہ ہے ہاں جی، ہاں جی، اس کی ایک بڑی مثال ہے. یعنی وہ مولوی مشتاق حسین صاحب پر ان کا جو اعتراض تھا، مگر مولوی صاحب کو وہ مجبور نہیں کر سکے کہ بینچ سے اٹھ علیحدہ ہوں. بالکل ٹھیک، تو بالکل. اس لیے پہلی بات یہ ہے، اگر ہم کسی ایک فریق مقدمہ کا جو ہے اس کے اعتراض کی بنیاد پر ججوں کو بینچوں سے اٹھانا شروع کر دیں گے تو پھر کوئی بینچ نہیں بن سکے گا. پھر بینچ ہی نہیں بن سکے گا. ہر بندہ اٹھ کے اعتراض کرے گا کہ جی مجھے بھی اعتراض ہے. ٹھیک ہے نا؟ اس لیے جو آداب ہیں ان کے مطابق اعتراض کیا جائے گا، اور اگر وہ رد ہو جائے، یعنی فاضل جج خود ہی رد کر دے، تو وہ پھر آپ کو سماعت جو ہے جاری رہے گی. جاری رہے. ٹھیک. آپ کسی جج کی کنپٹی پہ پستول نہیں رکھ سکتے. اور پھر اگر یہ آپ اعتراض کرتے ہیں، ابھی ایسی تقریریں بھی ہو رہی ہیں نا، ایسی گفتگو ہو رہی کہ فلاں جج صاحب ہمارے مخالف ہیں، فلاں ہمارے مخالف ہیں، برملا نام لیے جا رہے ہیں سیاسی جلسوں میں، میں بسات ادب تصویریں نشر کی جا رہی بسات ہیں. ادب یہ عرض کروں گا ان سیاسی رہنماؤں سے کہ بھائی اگر پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کے حق میں کوئی فیصلہ آ جائے تو پھر آپ کے مخالف یہ کام شروع کر دیں کہ بھئی ان کے حق میں فیصلہ دیا ہے، تقدس تو رہنے دینا اداروں کا. فلاں جج صاحب جو بینچ میں نہ بیٹھے، ان کا مقدمہ نہ سنیں. جج حق میں فیصلہ دیں یا خلاف فیصلہ دیں، آپ ججز کو ٹارگٹ نہیں کر سکتے. اگر آپ نے یہ سارے معاملات جو ہیں جناب چیف جسٹس کے دیکھنے کے ہیں، بینچ بناتے ہوئے ایک حکمت اور اس کے مطابق کام کرنا چاہیے، لیکن پبلک جلسوں میں ججوں کو نام لے کر اور تصویریں نشر کر کے، تصویریں بھی نشر کی گئی. یہ انتہائی نامناسب بات ہے. اس کی قانون اجازت نہیں دیتا اور آئین بھی اجازت نہیں دیتا. میں اور بات بتاؤں، اور سیاسی مخالفین اب یہ بھی کہہ رہے ہیں نا کہ اب توہین عدالت لگنی چاہیے. بڑا مارکے کا ہے جو میں نے لڑا اور بھگتا تھا، میں بھی ایک بڑی ہوا میں تھا اس وقت، اس کی کہانی پھر بیان کروں گا. لیکن آپ کو بھی انقلاب سوجا ہوا تھا. ہاں جی، ہوتا نا نوجوانی میں خمار آتا ہے. وہ پانا چوری والا نہیں، وہ تو توہین عدالت کا ایک مقدمہ ہے. بات یہ ہے کہ جج جو ہے نا، ایک بڑی اہم بات ہے، توہین عدالت کے معاملے میں سچ جو ہے، ٹروتھ، یہ ڈیفنس نہیں ہے. ٹروتھ از ناٹ دی ڈیفنس. کنٹیمپٹ میں. کنٹیمپٹ. پھر یہ بڑی اگر آپ کسی جج پر الزام لگائیں اور وہ درست بھی ہو، لیکن یہ ڈیفنس نہیں ہے. یہ آپ اپنے دفاع میں یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ میرا یہ الزام درست ہے اس لیے میں نے لگایا ہے. یہ ڈیفیمیشن میں، حتی کہ عزت کے مقدمے میں یہ ڈیفنس ہے. آپ کہیں یہ سچا الزام تھا یا جھوٹا تھا، ادروائز نہیں ہے. کسی جج پر آپ سچا الزام بھی لگائیں گے تب بھی آپ توہین عدالت کے مرتکب ہوں گے. یہ ڈیفنس نہیں ہوگا. نو. بڑی اہم بات آپ کر رہے ہیں. سنیے، اور جج جو ہے اس پر اعتراض کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس درخواست دیں کہ یہ اعتراض ہے، کہ یہ اعتراض ہے. پہلے یہ عام آدمیوں کو یہ حق حاصل نہیں تھا کہ وہ ریفرنس دائر کر سکے کسی جج کے خلاف. ٹھیک. وہ ریفرنس صدارتی ریفرنس کی صورت میں آتا تھا، اور ایک ریفرنس سے پہلے ایک پریلیمنری انکوائری بھی کر لی جاتی تھی، وہ بھی عدالت کرتی تھی اس ریفرنس کے دائر ہونے سے پہلے. یعنی یہ اس قابل ہے کہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. وہ صدر صاحب ان کو پہلے بھیج دیتے. بالکل ٹھیک. اور صدر ظاہر ہے وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ کام کرتے. لیکن کسی شخص کو یہ حق حاصل نہیں تھا کہ وہ کسی جج کے خلاف عدالت میں درخواست دے سکے. وہ درخواست صدر کو دے سکتا تھا، عدالت میں براہ راست نہیں دے سکتا. صدر اس کا جائزہ لے کے ٹھیک ہے پھر آگے چل سکتے تھے. صحیح. اب یہ جو معاملہ ہے، جو یعنی جو ٹام، ڈک اور ہیری جو ہے، اگر اٹھ کے یہ کہے فلاں جج پر میرا یہ اعتراض ہے، فلاں جج پہ مجھے یہ اعتراض ہے، تو پھر سپریم کورٹ ایک تماشا بن جائے گی
اور پھر ریاست ایک تماشا بن جائے گی. ظاہری بات ہے ان کا جو تحکم ہے یا ان کا تقدس ہے وہ تو پامال ہو گیا اس صورت میں. اس لیے پہلے بھی ہم نے عرض کی کہ پھر تو ہر شہری اٹھ کے کہے گا جی یہ میری مرضی کا بینچ نہیں ہے, مجھے اس پہ یہ تحفظات ہیں. توہین عدالت کے معاملے میں اب عدالتیں کافی فراخ دل ہو گئی ہیں جی, اور بڑا نوٹس جو ہے عام طور پر نہیں لے رہی, لیکن اگر پانی سر سے اونچا ہو جائے گا تو پھر تو کچھ کرنا پڑ جائے گا نا. پبلکلی جلسوں میں تصویریں نشر ہوں گی, نام لیے جائیں گے تو پھر تو مطالبہ بڑی ہوگا. بری بات ہے, ایک بری نظیر ہے. آپ کسی جج, دیکھیے جج جو ہے وہ پریس کانفرنس سے خطاب نہیں کر سکتا, obviously ان کا دائرہ کاری نہیں ہے, آرٹیکل نہیں لکھ سکتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جج جو ہے ہمارے ٹاک شو میں شریک نہیں نہ پریس ریلیز جاری کر سکتے ہیں, وہ بھی رجسٹرار کرتے ہیں کسی ضروری معاملے جج جو ہے ایک ایسے شخص کے آپ موضوع بحث نہیں بنا سکتے جو اپنا جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں, پوزیشن میں نہ ہو باوجود عہدہ. اس لیے اس کا فورم ہے, اس فورم پہ آپ جائیں. اور یہ جو ہمارے وکیلوں نے بھی چلن پکڑا ہے نا لمبی پریس کانفرنس کرنے کا کہ فلاں جج صاحب بینچ سے اٹھ جائیں, فلاں بیٹھ جائیں. ایک سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی دائر ہوا ہے. یہ فیصلہ پھر ان کو کرنے دیں نا, یہ فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل کرے یا وہ متعلقہ جج صاحب کرے. اگر وہ کہتے میں بیٹھوں گا بینچ میں تو پھر قبول کریں, تو آپ قبول کریں. چلیے سسٹم واپس دیکھیے, یہ بڑی بنیادی آپ نے نقطے جو پورا دن اور اس معاملے میں ڈسکس نہیں وہ شامی صاحب نے ان کو بڑا واضح کیا. بنیادی بات کیا ہے, ہماری لائلٹی دستور کے ساتھ ہونی چاہیے, ہماری لائلٹی ریاست کے ساتھ ہونی چاہیے, ہماری لائلٹی اداروں کے ساتھ ہونی چاہیے. ہم اداروں کو نشانہ بنانے والوں کی تائید نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. تو آج سر, آج کی اس اہم کیس میں 3 بنیادی سوال تھے کہ عام انتخابات کے لیے تاریخ مقرر کرنے کا آئینی اختیار کس کے پاس ہے, یہ آئینی ذمہ داری کب اور کیسے ادا ہوگی, عام انتخابات کے انعقاد کے لیے وفاق اور صوبوں کی آئینی ذمہ داریاں اور فرائض ہیں کیا, اور ان 3 سوالات کے ہنگام پھر 2 نئے تحفظات, اعتراضات اور سوال اٹھے. ہم چونکہ پروگرام نقطہ نظر میں آپ کو یاد ہوگا پاناما لیکس سے لے کے اب تک جب بھی کوئی اہم کیس ہوتا ہے اس پر تبصرہ کرنے کی بجائے جو کیس کورٹ روم میں ہوا ہوتا ہے اس کو ایز اٹ از رپورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. عامر سید عباسی صاحب نمائندہ خصوصی دیکھیں, جو سوالات اٹھے ہیں مزید اٹھیں گے, سوالات کا جواب دینا ہے عدالت نے. اور ہمارے ایک فاضل جج نے یہ بات کہی کہ اسمبلی ٹھیک طریقے سے تحلیل بھی کی گئی, یعنی چیف منسٹر کی کن پٹی پہ پستول رکھ کر اسمبلی تحلیل کرا لی گئی. اس میں بڑا دلچسپ نقطہ ہے, پروفیسر لائی صاحب تو برملا کہا کرتے تھے. چلیے عامر, آپ اب یہ عدالت طے کرے گی کہ آزادانہ مرضی سے تحلیل نہیں ہوئی, فرض کرے تو اس لیے ایک منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ کیا پھر ہم اسمبلی بحال بھی کر سکتے ہیں اور اس سے کیا کرائسس ختم ہو جائے گا. چلیے عامر سید عباسی صاحب اور جناب سعد رسول صاحب ماہر قانون, دونوں کو زحمت دی, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شامی صاحب نے بہت عمدہ طریقے سے جو اس کے بنیادی نقائص اور اعتراضات ان کو ایڈریس کیا. عامر, 3 سوالوں پہ غور کرنے کے لیے بینچ بیٹھا, نئے سوال سامنے آ جائے, مختصر ذرا روداد سنائے نا, کیا دیکھا اور کیا سنا آپ نے؟ جی جامی صاحب, آج چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 9 رکنی بینچ نے جب سماعت شروع کی تو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے یہ کہا کہ ہمارے سامنے پہلے 2 پٹیشنز آئینی درخواستیں بھی دائر کی گئی جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اور جو دونوں سپیکرز تھے پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے, ان کی طرف سے آئینی درخواستیں بھی دائر کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ عدالت حکم دے گورنرز کو کہ وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں. تاہم چیف جسٹس نے یہ کہا کہ لیکن 20 فروری کو نئی ڈیولپمنٹ اس وقت ہوئی جب صدر پاکستان کی طرف سے تاریخ دے دی گئی, اور اس کو بہت سے لوگوں نے کہا کہ وہ آئین کے مطابق ہے اور کچھ لوگوں نے کہا کہ وہ آئین کے مطابق نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک ایسا آئینی بحران تھا جس کے لیے پھر کیونکہ ایک نئی ڈیولپمنٹ تھی اور اس سے پہلے اس سوال کو ایڈریس نہیں کیا گیا, لہٰذا انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کو از خود نوٹس لینا پڑا. اور اسی سوال کے جواب کے لیے انہوں نے 3 پھر کوسچنز فریم کیے اپنے آرڈر میں. انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ کیے تھے. اسی دوران جو جسٹس جمال مندوخیل ہیں انہوں نے کہا کہ میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ مجھے اس از خود نوٹس پر اعتراض ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے ایک نوٹ تحریر کیا ہے, میں وہ عدالت میں پڑھنا چاہتا ہوں, جس پر چیف جسٹس نے انہیں اجازت دی.
उसके बाद उन्होंने वो नोट पढ़कर सुनाया और ये कहा कि क्योंकि आज खुद नोटिस की जो बुनियाद है वो केस रेफ़र किया गया गुलाम महमूद डोगर केस जो 2 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट का जिसकी समाअत कर रहा था, और उसी बेंच ने केस की समाअत के दौरान ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया। उसके बाद उन्होंने पंजाब के इंतखाबात के मामले को टेकअप कर लिया और फिर उसके बाद उन्होंने ये मामला चीफ जस्टिस को भेज दिया कि वो आज खुद नोटिस लें। तो उन्होंने ये भी कहा कि ऑडियो लीक्स भी आई फाजिल जज साहब की, और इसके अलावा जो मुतल्लिका वकील थे गुलाम महमूद डोगर साहब के उनकी, सो लिहाजा उन्होंने कहा कि ये इंतहाई गैर मुनासिब था कि इस मामले के ऊपर आज खुद नोटिस लिया जाता। लिहाजा उन्होंने कहा कि मेरे मुताबिक ये आज खुद नोटिस का केस नहीं बनता। ताहम चीफ जस्टिस ने कहा कि हम आपके एतराज़ात को नोट डाउन कर लेते हैं, और इसके बाद फिर जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये कहा कि इस पर मैं भी कुछ बात करना चाहता हूं, जिस पर चीफ जस्टिस ने उन्हें इजाज़त दी। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि सबसे पहले ये देखना होगा कि जो असेंबली है क्या उसकी तहलील दुरुस्त भी हुई थी या नहीं हुई थी। इस मौके पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह कहा कि क्या किसी की डिक्टेशन के ऊपर असेंबली तहलील हो भी सकती है या नहीं, ये भी एक अहम आइनी नुक्ता है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हम इन तमाम सवालात को भी इस जो अज़खुद नोटिस केस है इसमें फ्रेम करेंगे। और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि इस वक्त मुल्क में जो सूरत हाल है, उन्होंने कहा कि असेंबलीज़ दोनों तहलील हो चुकी हैं, 6 हफ्ते से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है, लेकिन अभी तक ये तय नहीं हुआ कि इंतखाबात की तारीख किसने देनी है। तो उन्होंने कहा कि आइन में बड़ा वाज़ेह है आर्टिकल 224 में कि अगर असेंबली डिसॉल्व होगी तो 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात कराना जो है वो आइनी जिम्मेदारी है। लिहाजा इस सवाल के जवाब के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आमिर। अब आप देखें साहब आप सुन ही रहे होंगे, अहम बात ये भी है कि जब हाई कोर्ट में कोई मामला ज़ेर समाअत हो तो क्या उस मामले का सुओ मोटो नोटिस आप ले सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में? ये साकिब निसार साहब ने ये बिदअत कायम की थी। जो मुकदमे हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत होते थे उनका सुओ मोटो नोटिस लेते थे। ये एक के लिए तो तजवीज़ दी थी 2 रुकनी बेंच ने गुलाम डोगर साहब के केस में, ये बात बीच में आई। ये बिदअत है, तो इसका भी जायजा लेना चाहिए सुप्रीम कोर्ट को। उम्मीद है ये सवाल भी उठेगा, बहुत सारे सवाल उठेंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट सिर्फ सवाल नहीं उठाता, सुप्रीम कोर्ट सवालों के जवाब भी देता है। सुप्रीम कोर्ट की देखिए कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का सबसे बड़ा अदारा है, और वो हमारे एक अमेरिकन चीफ जस्टिस थे मार्शल, उनका एक कॉल है, उन्होंने कहा ये दुरुस्त बात है कि हम दस्तूर के ताबे काम करते हैं, लेकिन सुप्रीम वफाकी अदालत उनकी या सुप्रीम कोर्ट दस्तूर के ताबे काम करता है, लेकिन दस्तूर क्या है ये भी हम ही बताते हैं। ये नुक्ता बहुत दस्तूर की जो इंटरप्रिटेशन है उसका हतमी इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास है, तो वो जवाब दे देंगे। ठीक, इसी से जो देखिए मुमलकत जो है ना और रियासत वो मुस्तहकम है। आप देखें हमारी तारीख में आप बार बार कोई फैसला किसी ने उस पर एग्री किया या नहीं किया, जब फैसला आ गया तो वो सादे सबने तस्लीम किया और गाड़ी आके चल पड़ी। बल्कि सुप्रीम कोर्ट में तो आपको बताऊं कि पहला जो मामला हुआ हमारा खराबी का, वो तो हमारी दस्तूर था, असेंबली तोड़ी गई, और जो फेडरल कोर्ट थी उस वक्त की उसने अंगूठा लगा दिया उसके ऊपर जब नजरिया जरूरत। वो एक लंबी कहानी है, मगर वो आज तक हमारी तारीख पर एक धब्बा है। लेकिन जब वो गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने फिर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन तलब किया कि दस्तूर बनाने के लिए अपनी मर्जी के लोगों को इकट्ठा करूं, फिर फेडरल कोर्ट ने इंटरवेंशन की। ये बड़ी अजीब बात है, ये लोगों की निगाह से ओझल रहती है। उन्होंने कहा गवर्नर जनरल से कि आप ये काम नहीं कर सकते, मर्जी का दस्तूर, आप अपना कन्वेंशन नहीं बुला सकते। उनका फिर क्या करें? उन्होंने कहा आपको नई दस्तूर साज असेंबली बनानी पड़ेगी ताकि नया दस्तूर बन सके। हाँ जी, दस्तूर बने। उनका वो कैसे बनेगी? उनका जैसी पहले बनी थी पहली असेंबली सूबाई असेंबलियों ने मुंतखब की थी, और फिर बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब उन्होंने सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात हो चुके थे, तो फिर सूबाई असेंबलियों से कहा गया कि आप कौमी असेंबली या दस्तूर साज असेंबली के अरकान का इंतखाब करें। उन्होंने उनका इंतखाब किया और उस असेंबली ने 56 का दस्तूर जो है वो दिया। चौधरी मोहम्मद अली वजीर आजम थे, फजलुल हक AK फजलुल हक शेर बंगाल उनके वजीर दाखिला थे,
ان کے کولیشن پارٹنر تھے, دونوں نے مل کے وہ دستور بنایا. سہروردی صاحب اس پہ اعتراض کرتے رہے, لیکن دستور جب نافذ ہو گیا انہوں نے اسے قبول کیا, اس کے تحت وہ وزیر اعظم بنے, گاڑی آگے چل پڑی. تو آپ دیکھیں پرویز مشرف صاحب جو تھے جب وہ آئے تو انہوں نے الیکشن کیسے, تو اس وقت عدالت نے یہ فیصلہ کیا, آپ بڑا اختلاف ہے اس فیصلے پر, لیکن ایک فیصلہ کیا کہ 3 سال کے اندر الیکشن ہوں گے, جی ہاں, اور پھر 3 سال کے اندر الیکشن کرانا پڑے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں قافلے کی حکومت. اچھا سر بریک آ گئی ہے, ایک نقطہ سمجھ لیں, سپریم کورٹ کا وقار, اس کا احترام لازم ہے, کیونکہ کانفلکٹ ریزولوشن کا صحیح ہے, یہ آپ حتمی ادارہ آپ کر چکے ہیں. وقت کم ہے. سعد رسول صاحب مختصر یہ فرمائیں کہ اب یہ کیا اسمبلی اگر بحال ہوتی ہے تو کرائسس ختم ہو جائے گا, یا 90 روز میں انتخاب ہوتا آپ کو دکھائی دیتا ہے, اور جو آج 3 سوالوں کے علاوہ 2 نئے سوال آ گئے, اس کے بعد کی کیا سمجھ آپ کو آتی ہے قانونی طور پر؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں بتاؤں کہ میں شامی صاحب کی لیگل انٹرپریٹیشن اور تاریخ سے 100% ایگری کرتا ہوں, اور بہت ہی سن کے مزید بھی کچھ انفارمیشن پتہ چلی. صرف ایک چھوٹا سا ڈس ایگریمنٹ ہے کہ جس کانسٹیٹیوشنل بدعت کی انہوں نے بات کی کہ جہاں پہ سپریم کورٹ سو موٹوز لے رہی ہے یا لے لیتی ہے ایسے میٹرز کے اوپر, یا لے سکتی ہے ایسے میٹرز پہ جو ادروائز ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہو, یہ ثاقب نثار صاحب نے نہیں, یہ افتخار چودھری صاحب نے کے وقت سے کام شروع ہوا, اور پھر دیگر جسٹس کے ٹائم پہ بھی ہوتا رہا. موجد کے معاملے میں اختلاف پیدا ہوا, میں آپ کی بات میں تسلیم کر لیتا ہوں اس کو. بہت شکریہ. شاہم صاحب دوسری بات جو ابھی جامی صاحب نے سوال پوچھا, دیکھیں بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ بات کرنی پڑتی ہے کہ سب سے پہلے تو یہ بات ضروری ہے کہ دعا یہ تھی, اور ہماری کانسٹیٹیوشنل ہماری آئینی دعا بھی یہ ہے کہ اس طرح کے معاملات عدالتوں میں نہ جائیں. یہ عدالتوں میں جانے والے معاملات ہیں نہیں, یہ سیاسی معاملات ہیں. اس کی بیسس اس وجہ سے پڑی کہ 2-3 ایسے ادارے جو کہ آئین کے اندر جن کے اوپر کوئی شک و شبہ نہیں, اور جن کا کام یہ ہے کہ وہ آئینی طور پہ انڈیپینڈنٹ رہیں, کسی بھی سیاسی پارٹی سے وابستگی یا کسی کی طرف نہ جھکاؤ ہو, ان کی طرف سے ہم نے دیکھا کہ کچھ پارٹیزن فیصلے ہوئے. گورنر کسی یا پھر یہ کہ ان کی جانب سے جواب ہی نہیں آیا, تاریخ کا ہی اعلان نہیں ہو سکا ان کی وجہ سے. میں گزارش اس میں 3 انسٹیٹیوشنز کی خاص طور پہ کروں گا, یا 3 آفیسز کی خاص طور پہ کروں گا. ایک گورنر آئین کی منشا کے مطابق جس بھی پارٹی سے ہو, وہ وفاق کا ریپرزینٹیٹیو ہے, اس کا کام ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی کام کرے, کسی صوبے کو نہ دیکھے یا کسی پولیٹیکل پارٹی کو نہ دیکھے. اسی طرح صدر پاکستان بھی شامی صاحب سر ایک جملہ, صدر پاکستان بھی جب ایک دفعہ پریزیڈنٹ اپوائنٹ ہو جاتا ہے تو کسی پولیٹیکل پارٹی کی بجائے ان کو انڈیپینڈنٹلی صرف کانسٹیٹیوشن کے مطابق کام کرنا چاہیے. اور اسی طرح جو انٹرم گورنمنٹ جو پنجاب کے اندر بھی ہے, کے پی میں بھی ہے, اور الیکشن کمیشن, یہ 3-4 ایسی ریاست کی مشینریاں ہیں جس میں کانسٹیٹیوشن کے اندر آئین میں ازمپشن یہ ہے کہ یہ انڈیپینڈنٹ رہیں گی, اپنے فیصلے قانون کے مطابق کریں گی. ہماری اس سچویشن میں لگتا یہ ہے کہ کیونکہ سیاست کے اندر لوگوں کو ان انسٹیٹیوشنز کے انڈیپینڈنٹ فیصلوں پہ اعتبار نہیں ہے, تو تمام چیزیں. اچھا یہ تو ہوگی بنیاد. اب اگلی صورتحال بھی ویسی ہے جیسی آپ اپنے تبصرے میں فرما رہے ہیں کہ یہاں بات پہنچ گئی تو وہاں تو کچھ سوالوں کے جواب لینے تھے, اس کی بجائے سوال اور مزید آ گئے. اصولی بات یہ ہے کہ یہ معاملات عدالت میں نہیں جانے چاہیے, لیکن جب آپ طے نہیں کر پا رہے, وہاں سے جواب آئے گا, پارلیمنٹ میں کام طے نہیں کر پا رہے, آپس میں مل کے بیٹھنے, تو پھر یہ عدالت میں جائیں گے, اور عدالت کا فیصلہ ماننا پڑے گا, حتمی ہوگا. اچھا سعد صاحب مختصر, اب یہ مختصر سوالوں کے جواب کی بجائے تو سوال بھی بڑھ گئے ہیں اور کرائسس بھی بڑھ گیا ہے. تو دیکھیے باتیں, میں جامی صاحب آپ کی اجازت سے, دیکھیے وکلا حضرات کو اس طرح کی پریس کانفرنسز نہیں کرنی چاہیے. ہم نے اپنے آئین کے اندر ایک سسٹم رکھا ہے جس کے اندر جوڈیشری اپنا احتساب خود کرتی ہے, اور اس کے بڑے میرٹس ہیں تاکہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کسی اور انسٹیٹیوشن کے نیچے جوڈیشری جھکے نہیں, وہ اپنا احتساب خود کرتی ہے. جوڈیشری کے جتنے معاملات ہیں, آپ اور میں سب سے پہلے تو ہمیں اس طرح کے الزامات لگانے نہیں چاہیے, لیکن جب لگا دیں تو جوڈیشری کے معاملات انڈیپینڈنٹلی انٹرنلی آرٹیکل 209 کے نیچے جوڈیشری کرتی ہے. وکلا حضرات, خواہ وہ جنہوں نے اب پریس کانفرنس کی, خواہ وہ جو کہ ماضی میں دیگر ججز کے ریفرنسز کے
की वजह से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते रहे। ये वकीलों का काम नहीं है, अदालत को आइन कानून के मुताबिक इसका बस फैसला कर देना चाहिए। ठीक, बहुत शुक्रिया जनाब साद रसूल साहब। नाज़रीन, यहाँ एक मुख्तसर ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर मुश्ताक साहब से रब्ता करने की हम कोशिश कर रहे हैं। इरफान सईद साहब को मिलाइएगा, उनसे बात कर लेते हैं कोयटा के इशू पे, क्योंकि ये 3 शहरों का कत्ल हुआ है सर। सूबाई वज़ीर अब्दुर्रहमान खेतरान गिरफ़्तार हुए, जिस तरीके से पुलिस उन्हें लेके जा रही है उस पर भी लोग एतराज़ कर रहे हैं, ना हथकड़ी लगी और विक्ट्री का निशान बना रहे हैं, प्रोटोकॉल के साथ जा रहे हैं। ये बारखान में कुएँ से गोलियों से छलनी 3 लाशें बरामद हुई हैं। वरसा ने कोयटा में मुसलसल धरना दिया हुआ है, सेनेटर मुश्ताक भी इसीलिए वहाँ पहुँचे। और जो ये मरी कबीले का ये जो ख़ानदान है, जो मकतूला जो खातून मारी गई, उनका शौहर खान मोहम्मद मरी, वो ये कहते हैं कि मेरी और मेरे बच्चों की ज़िंदगियों को ख़तरा है। ज़िम्मेदार कौन है? निजी अखूबत खाने हैं, निजी जेलें हैं। एक वीडियो सामने आई, कुरान हाथ में उठाए खातून जो कि फरियाद कर रही है, लेकिन वो खातून जो है उसके शौहर का कहना था कि उसको कत्ल कर दिया गया, लेकिन अब मालूम हुआ कि वो ज़िंदा है और शायद बाजियाब भी हो चुकी है। अब ये जो खेतरान है ये कह रहे हैं कि मेरा बेटा जो है वो सरदार बनना चाहता है और उसने ये सारी कार्रवाई इस तरह से की है। अब इसकी तहकीकात होनी चाहिए गैर जानबदाराना तरीके से, और जो भी जिम्मेदार ये उनके बेटे ने खुद सोशल मीडिया पे ऐसी तस्वीरें शाया की जिससे उसने साबित किया कि ये जो मुग़वी ख़ानदान है, इसके जो बच्चे और बच्चियाँ हैं, वो खेतरान साहब जो अब्दुर्रहमान खेतरान है वो बैठे हुए हैं मुख्तलिफ़ मजालिस में, उनके पीछे वो फिर रहे हैं, काम काज में मसरूफ़ हैं, जो उनकी ज़ाहिर बात है मुलाज़मीन थे गालिबन। तो उसने साबित किया कि ये इनके हाँ ही थे और उनके हाँ ही दिलचस्प बात यह है कि वो बरामद हो रहे हैं दूर दराज के इलाकों से। ये तो मुल्तान से भी बरामद हुए कुछ। तो बहरहाल इसमें अब ये चैलेंज है रियासत के लिए और कि हर कीमत पर सुराग लगे। बड़ा गम और गुस्सा है शदीद सर, और सबसे ज़्यादा बात तब ज़्यादा अफसोसनाक हुई जब खेतरान साहब गिरफ्तार तो हुए, लेकिन जिस तरीके से उन्हें लाया जा रहा है, ये ज़मीनी खुदा जो बन के बैठे हैं। आप उसका मवाजना आप करें पंजाब यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हथकड़ियों में जैसे, और फिर जैसे सियासी रहनुमाओं को दीगर हथकड़ियाँ लगाई गई, लेकिन ये विक्ट्री बनाते हो, पता नहीं किस बात पे विक्ट्री बना रहे हैं। उनकी जब सोशल मीडिया पे दुहाई आई थी कुरान हाथ में पकड़े हुए, तो उसके बाद फौरी तौर पर हमारे जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उनको मुतहर्रक होना चाहिए था। लेकिन अब हम इंतज़ार करेंगे कि इसकी तहकीकात हो और जो हकीकत है वो सामने आए और जो मुल्ज़म है वो बच के ना जाना पाए, कानून जो है उसका शिकंजा। चलिए इस पे आने वाले प्रोग्राम में मजीद भी हम बात करेंगे। जेल भरो तहरीक पे आ जाते हैं। खान साहब ये जेल भरो तहरीक जो है आज पेशावर में इसलिए जाना था, पेशावर में जाना था, अभी तक वहाँ से नंबर नहीं आ सका गिरफ्तारियों का। पुलिस वहाँ भी ऐलान कर रही है कि गिरफ्तार आप वो धरना दे के बैठे हैं जेल के बाहर, वैन में बैठते नहीं। अब ये बड़ी दिलचस्प बात है, यहाँ वो खुद वैन में बैठे सारे लीडर चल के, कारकुन चल के, और उनको पुलिस ने पकड़ लिया। आज वो हमारे वज़ैन कुरैशी साहब जो हैं उनके बेटे क्या महमूद कुरैशी साहब के और दूसरे वकाला, उन्होंने जनाब दरख्वास्त दे दी हब्से भेजा की कि जी हमारे जो बुजुर्गान कराम हैं उनको पकड़ लिया है पुलिस ने। भाई जब आपने खुद गिरफ्तारी दी है तो हब्से भेजा कैसे हो गया? अब इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा और कुछ चाहने वाले ये एतराज़ कर रहे हैं कि जनाब बाजियाबी की या ज़मानतों की दरख्वास्त तो नहीं दी, सिर्फ दरख्वास्त ये दी है कि बताया जाए रहनुमा कहाँ रखे गए हैं और उनके वेयर अबाउट्स के हैं, उनको जिस तरीके से रखा गया। आपसे भेजा की दरख्वास्त दी है। लेकिन सर उसमें सुनिए ना, उसमें सेनेटर एजाज चौधरी साहब जो फोकल पर्सन है इस तहरीक के जेल भरो के, उन्होंने अपने ट्विटर की टाइमलाइन पर एक फहरिस्त आवेज़ा कर रखी है 5 बजे करीब के जो गिरफ्तार लोग हुए हैं 70-80 से ज़ायद, उनका नाम ये है, वो फ़लाँ जेल में है। और रह गई बात ये बाजियाबी वाली, तो जो ज़ैन कुरैशी साहब वाली दरख्वास्त है उसमें तो ये जुमला लिखा हुआ है कि एंड दिस ऑनरेबल कोर्ट मे वेरी ग्रेशियसली सेट हिम एट लिबर्टी। इसका मतलब क्या है? उनको आज़ाद करें। उन्होंने खुद जेल भरी है, ठीक है, अब आप उनको आज़ाद करें। मेरा सवाल ये आपसे कि अगर तो लिबर्टी चाहिए थी गिरफ्तारी के बाद, तो फिर जेल भरो तहरीक का फ़ायदा क्या है? हालांकि इससे पहले खान साहब की जितनी भी सियासी हिकमत अमलियाँ रही हैं वो बड़ी कारगर साबित रही है ना, बड़ी कारगर रही। एक तरफ वो बेल करा रहे थे जमानत कबल गिरफ्तारी, दूसरी तरफ ये तमाशा हो गया जो वाइस चेयरमैन है उनकी हफ्से भेजा की दरखास्त दायर हो रही, सेक्रेटरी जनरल साहब भी साथ चले। मैं मुख्त से ज़रा पेशावर चलता हूँ। समीन जान साहब आज जो जेल भरो तहरीक है पेशावर उसे कवर करे। समीन,
اب تک کتنے رہنما اور کارکن گرفتار ہوئے ہیں؟ کوئی بتا سکتے ہیں پشاور کی صورتحال کیا تھی؟ لوگ تو نکلے ہیں دیکھیں ہم نے، لیکن گرفتاریاں کتنی ہوئی؟ جامی صاحب آج صبح 10 بجے جو تحریک انصاف کے کارکن تھے وہ جمع ہو گئے تھے، مگر اب تک جو ہے نا اب تک پورے صوبے میں جن اضلاع میں جو گرفتاریاں پیش کرنے کے لیے انہوں نے ریلیاں نکالی تھی، شرکاء کو جمع کیا تھا، اس میں سے اب تک کسی قائدین نے، صوبائی قائدین ہو یا مرکزی قائدین ہو یا ضلعی ہو یا ریجن کے ہو، کسی عہدیدار اور کارکن نے جو ہے نا گرفتاری آج پیش نہیں کی ہے۔ گرفتاری نہیں دی جی، تو وین میں نہیں بیٹھے پولیس کی؟ بالکل وین میں بیٹھے ہیں جی۔ سینٹرل جیل جب یہاں پہ پہنچے، یہ صبح کے ٹائم جو ہے نا 10 بجے انہوں نے ریلی نکالی ہے، اشنوری چوک آیا، اشنوری چوک میں کچھ دیر کے لیے انہوں نے خطاب کیا، اس کے بعد جو ہے نا جو صوبائی قائدین تھی، مرکزی قائدین، اللہ تعالیٰ وہ نگران حکومت کو توفیق دے کیا کہ وہ ان کو گرفتار کر سکے، ان کی آرزو پوری کر سکے۔ سر اگر آرزو ہی نہ ہو تو پھر بہرحال یہ ان کی خان صاحب کی جتنی بھی سیاسی حکمت عملیاں رہی ہیں حکومت ختم ہونے کے بعد بڑی کارگر تھی، حکومت بے بس ہوئی، لیکن اس سے ایک کی سمجھ نہیں آ سکی کہ مقصد کیا تھا۔ اگر مذاق بن گیا، ایک بریک سا لے لوں، ابھی تو ہمارے چودھری پرویز وہ میں بات کرتا ہوں، بریک ایک لے لوں، ایک چھوٹی سی بریک۔ چلے دیگر موضوعات پر بات ناظرین ہوتی رہے گی۔ چودھری پرویز الہی صاحب پی ٹی آئی کی ہو گئے ہیں، پی ٹی آئی ان کی ہو گئی ہے، اب وہ نامزد صدر ہیں، اور مگر پروٹوکول کے مطابق تو خان صاحب کو خود پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھے نا، ان کو سپورٹ کر دیا جناب فواد چودھری صاحب سے۔ ہاں پرویز الہی صاحب کہنا پڑا وہ گل کرو، نہیں اب آپ دیکھیں پتہ نہیں اب ان کا سٹیٹس کیا ہے، یعنی نام تو اناؤنس ہو چکا ہے، تو پایا تکمیل تک کوئی بات پہنچی نہیں ہے۔ اب شاہ صاحب اندر ہیں، اگر عمران خان صاحب نے بھی گرفتاری دے دی تو قیادت کا بوجھ ان کے کندھوں پہ آ جائے گا۔ اسی ہنگام جب گرفتاری دے رہے شاہ صاحب، کل ان کا بڑا دلچسپ بیان ہے کہ میں خان صاحب کے بعد نمبر 2 ہوں، ہاں وہ بتا رہے ہیں کہ بالکل نمبر 2 ہوں، یعنی جب وہ چلے گئے تو نمبر 3 پر نمبر 2 ہو جائے گا۔ اور پرویز الہی صاحب اگر واقعی مرکزی صدر ہیں تو وہ خود گرفتاری کی ابھی تو آپ دیکھیں کہ وہ کلید بردار ہیں نا خانہ کعبہ کے، ڈاکٹر عبد الرحمان صالح الشیخ، وہ آئے ہوئے تھے یہاں، تو ہمارے دوست طاہر خلیق صاحب ہیں، انہوں نے بھی ان کو اپنے ہاں مدعو کیا، میں بھی حاضر تھا، معلوم ہوا ایک دن چودھری شجاعت حسین صاحب نے بھی مدعو کیا، اچھا، اور انہوں نے جب وہاں دعا کرائی تو چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ چودھری پرویز الہی کی سلامتی کے لیے، ان کی صحت کے لیے دعا کیجئے، واپسی کے لیے نہیں، پہلی دعا یہ کرائی، تو اتنی فکر تھی ان کو چودھری پرویز الہی کی۔ تو اب چودھری پرویز الہی تو بیچارہ میرا مختصر سوال ہے، اب جب کہ پرویز الہی صاحب ہو گئے پی ٹی آئی کے، تو جو باقی ماندہ قاف لیگ ہے شجاعت صاحب کی، اس کا کیا بنے؟ کیا وہ نون لیگ کی ہو جائے گی یا پھر وہ بس اب کیا بنتا ہے اس کا؟ اب تو ریشما بیچاری جو ہے پھنس گئی ہے ادھر۔ اب آپ دیکھیں ایک بات، ہمارے یہ تو ابھی مقدمے چلتے رہے، آڈیو لیکس والا، اس میں اب جسٹس ملک عبد القیوم صاحب وہ رخصت ہو گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے، میں خیر 89 سال کی عمر میں، ان کو وہ ہائی کورٹ کے ایسے جج تھے اور چیف جسٹس جو راشد عزیز، جو آڈیو لیکس کی نظر ہوئے تھے، وہ گفتگو کر رہے تھے سیف الرحمان سے بھی اور شہباز شریف صاحب سے بھی اور بے نظیر بھٹو کے مقدمے کے بارے میں، تو سپریم کورٹ نے ان کا جو فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا۔ اب وہ اس کے بعد انہیں استعفیٰ دینا پڑا اپنے منصب سے، لیکن بہت بڑے قانونی دماغ تھے، بڑے قانونی ماہر تھے، ہمت نہیں ہاری۔ اس کے بعد اٹارنی جنرل مقرر ہوئے، پھر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر بنے، رخصت ہو گئے، اور ایک اپنی جگہ جم کر کھڑے رہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی مغفرت کرے۔ مگر اس وقت یہ بھی ان کی مثال یاد آئی ہے آڈیو لیکس کے زمانے میں، ہاں جی ان کا ذکر بھی ہو رہا ہے آڈیو لیکس کا، پاکستان بار کے وہ ہاں سے انتھک آدمی تھے، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ہاں سے بھی، جو غلطی ہو گئی، جو کوتاہی ہو گئی، دل سے لگا کے بیٹھے نہیں، مگر سرگرم رہے، میدان میں رہے۔ ان کی ہمت کو داد دینی پڑے گی، اللہ ان کے درجات بلند۔ ناظرین یہ وقت ختم ہو گیا، جب اگلے پروگرام میں آپ سے ملیں گے تب تک سپریم کورٹ سے بھی کوئی واضح صورتحال دکھائی دے گی، جیل بھرو تحریک بھی کوئی اپنا انجام لے کے آ چکی ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔